अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं गुलाम रसूल भट्टी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन इकराम, नैब तरामीम का फैसला आते ही जो है वो एक फ़ौजी जर्नैल को फ्री हैंड दे दिया गया है और जस्टिस उमर अता बंदियाल के फैसले ने जो है वो मुस्तकबिल का नक्शा जो है वो खींच दिया है। वो मैं आपके सामने रखूँगा और इस सब के अंदर नाज़रीन इकराम, आपको पता है कि इस वक्त फ्रंट लीड पे जो लोग हैं वो अब क्या करने जा रहे हैं, ये तमाम चीज़ें आपके सामने रखनी है। पिंडी से ताल्लुक़ रखने वाले एक सहाफ़ी ने इन तमाम चीज़ों को बड़ा खुल के जो है वो बयान किया है और इस सब के अंदर अब जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा का रोल भी जो है वो बड़ा वाज़े हो चुका है, क्योंकि जस्टिस उमर अता बंदियाल का जो फैसला आया है इसके अंदर कहा जा रहा है कि हमारी इस्टेब्लिशमेंट भी ऑन बोर्ड है। क्योंकि इससे पहले भी जो लोगों ने शक का इजहार किया कि जस्टिस उमर अता बंदियाल जो हैं वो इतने दलेर बहादुर नहीं हो सकते कि जाते हुए ये फैसला देते। क्योंकि मैं आपके सामने एक और चीज़ भी रख देता हूँ कि वसीम बदामी के प्रोग्राम थे फैसल वाडा, और आपको पता है कि फैसल वाडा वो शख्सियत हैं जो जब इस्टेब्लिशमेंट से मीटिंग्स होती हैं तो उन सब के अंदर वो मौजूद होते हैं, मीडिया मालकान की हो या सियासतदानों की हो, तो वहाँ पे फैसल वाडा साहब पाए जाते हैं। तो उन्होंने अपने प्रोग्राम में जो है वो कहा कि जो उमर अता बंदियाल साहब हैं वो एक मास्टर स्ट्रोक खेलने जा रहे हैं। उन्होंने इसको मास्टर स्ट्रोक कहा। उन्होंने कहा कि ये केसेस खुलेंगे और इस हवाले से उन्होंने कहा कि नवाज शरीफ की वापसी भी जो है वो मुझे अक्टूबर नवंबर में नज़र नहीं आ रही। तो ये चीज़ें बड़ी वाज़ेह करती हैं और ये जो भी सहाफ़ी जो पिंडी से ताल्लुक़ रखते हैं, जिन यूँ कहने जो पिंडी से ख़बरें लाते हैं या उनके बड़े अच्छे रवाबत हैं, उन्होंने भी ये चीज़ें वाज़ेह की हैं। ये तफसीलात मैं अभी आपके सामने रखता हूँ और किस तरह जो है वो अब नवाज शरीफ का मामला भी खटाई में वापसी का पड़ता हुआ नज़र आता है और उनके हो सकता है कि प्लेटलेट्स भी जो है वो अब गिरते हुए दोबारा आपको नज़र आए और दोबारा खबरें आएँ कि नवाज शरीफ साहब की तबीयत ख़राब हो गई है। इसकी तफसील में जाने से पहले आपसे गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके और वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। सबसे पहले नवाज शरीफ साहब की तरफ आते हैं कि किस तरह नवाज शरीफ साहब की तबीयत ख़राब हो सकती है और आज नवाज शरीफ साहब किस कदर जो है वो मायूस नज़र आए और उनकी वापसी जो है वो अब कह लें कि डिले हो सकती है। किस तरह मैं आपके सामने रख देता हूँ। आज जब नवाज शरीफ साहब अपने वहाँ घर के बाहर आए तो बाहर से रायशगा के बाहर सहाफ़ियों ने उनको जो है वो साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ पर नैब तरामीम के फैसले के हवाले से सवालात की बौछार कर दी। तो सहाफ़ियों ने सवाल किया कि नवाज शरीफ साहब, आज सुप्रीम कोर्ट ने नैब तरामीम केस का फैसला दिया है, बड़े अनोखे फैसले किए हैं, आप क्या कहना चाहेंगे? तो सहाफ़ियों ने सवाल किया कि नवाज शरीफ साहब, साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार, आसिफ सईद खोसा, उमर अता बंदियाल के मुतनाज़ा फैसलों का अजाला कैसे मुमकिन है? तो सहाफ़ियों ने सवाल किया कि आज चीफ जस्टिस ने जो मुतनाज़ा फैसला किया है जिस पर साबिक चीफ वज़ीर आज़म नवाज शरीफ ने जवाब देने की बजाय उल्टा सहाफ़ी से हाथ मिलाया और जवाब देने की बजाय नज़रअंदाज करके घर के अंदर चले गए। जो सवाल सहाफ़ी ये सवाल करते रहे और नवाज शरीफ साहब खामोश रहे, जिससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि किस कदर जो है वो ठेस पहुंची है बाऊजी को, किस कदर जो है वो मायूसी का इस वक्त शिकार है। नाज़रीन काम इसके ऊपर बाकी भी जो है वो रिस्पॉन्ड जो ख़ासकर नून लीग, ख्वाजा साद रफ़ीक, हिसाक डार, इनका बड़ा सख्त, राना सनाउल्लाह का बड़ा सख्त रद्द-ए-अमल आया, वो भी मैं आपके सामने ज़रूर रखता, अगर वीडियो लंबी ना हो या एंड पे ज़रूर रख दूंगा। लेकिन जो असल ख़बर है कि इस वक्त जो असल हक़ाइक़ हैं कि हमारी इस्टेब्लिशमेंट क्या सोच रही है। आज कामरान खान साहब, आपको पता है कि जनरल आसिम मुनीर साहब ने जो डंडा ऑपरेशन भी किया हुआ उसके ऊपर भी बड़ी आपको पता है कि तारीफ़ों के पुल बांधते हुए नज़र आते हैं और धड़ाधड़ ट्वीट्स करते हैं। तो उनकी जानिब से ये ट्वीट किए गया जब आज ये फैसला आया, उन्होंने कहा कि जो जनरल बाजवा वाला NRO 2 है, आपको पता है कि वो रिवर्स हो गया है, क्योंकि आपको पता है कि जनरल बाजवा का रोल था इन सबको लाने में और जनरल बाजवा के हवाले से तमाम चीज़ें आपके सामने हैं। तो उन्होंने कहा, इफ़ देयर वाज अ जनरल बाजवा PDM डील, it got shattered today. The cornerstones of the purport deal was said to be the PDM's free hand to structure the withdrawal of scores of corruption cases against its top leadership via truncated National Assembly। मतलब कि इनको जो फ्री हैंड दिया गया जनरल बाजवा की तरफ से, अगर इनको जो डील हुई है वो कह लें कि आज मुकम्मल तौर पर उसका खात्मा हो गया है। जो केसेस इन्होंने
جو ہے وہ اپنے قومی اسمبلی کے ذریعے جو ہے وہ اپنے معاف کروائے، اور اس کے بعد جو ہے انہوں نے کہا کہ ٹوڈے سپریم کورٹس ججمنٹ پنکچرڈ دیٹ ڈیل اف دیئر واز اینی. ٹھیک ہے، انہوں نے کہا کہ وہ ڈیل اگر ہوئی ہے تو اس کو جو ہے وہ سپریم کورٹ نے ختم کر دیا یا اڑا کے رکھ دیا ہے. اور اس کے بعد وہ لکھتے ہیں جو اور دوسری جانب آپ کو ایک اور خبر بھی دینی ہے الیکشن کے حوالے سے. وہ یہ ہے کہ آج اب اس سب کے اندر، اس فیصلے کے اندر جو ہے، کیونکہ جو ہے وہ احتساب جو ہے وہ ہونا ہے سب کے ساتھ، اور آپ کو پتا ہے کہ اس حوالے سے بلاول کی آج بھی سٹیٹمنٹ آئی، اور اب جو الیکشن کے اوپر زور دیا جا رہا ہے اس کی وجہ کیا ہے؟ اب الیکشن تو جو ہے وہ دور دور تک ہوتے ہوئے نظر نہیں آ رہے. جو رانا ثناءاللہ کہتے تھے نا مجھے جنوری فروری میں الیکشن نظر آتے ہیں، تو سنیے گا کامران خان صاحب کیا کہتے ہیں. وہ کہتے ہیں ہوتے رہیں گے الیکشن، بھول جائیں الیکشن. پہلے نون لیگی پیپلز پارٹی لیڈرشپ، نواز شریف اپنی سزائیں، شہباز شریف بما اہل خانہ، کروڑوں ڈالرز جو ہے وہ منی لانڈرنگ کیسز، آصف علی زرداری 8 بما کروڑوں ڈالر منی لانڈرنگ، ان گنت جعلی بینک اکاؤنٹس، نیب ریفرنسز بھگتیں، پھر ہوتے رہیں گے الیکشن. مطلب کہ یہ اسٹیبلشمنٹ کی سوچ جو ہے وہ آپ کے سامنے رکھ رہے ہیں کہ الیکشن جو ہے وہ بھول جائیں. سب سے پہلے جو ہے وہ جو پاکستان کی ٹاپ لیڈرشپ ہے، آصف علی زرداری، نواز شریف جو ہے وہ اپنی سزائیں، اور شہباز شریف جن میں آپ کو پتا حمزہ شہباز، سلمان شہباز ہیں، وہ اپنے اہل خانہ سمیت کروڑوں ڈالر جو منی لانڈرنگ کیسز، اور آصف علی زرداری 8 کروڑوں ڈالر منی لانڈرنگ، ان گنت جعلی بینک اکاؤنٹس، نیب ریفرنسز بھگتیں، پھر ہوتے رہیں گے الیکشن. اب الیکشن بھول جائیں، فی الحال بھول جائیں الیکشن. مطلب کہ یہ وہ سوچ ہے کہ اس وقت جو اسٹیبلشمنٹ کرنا چاہ رہی ہے، احتساب کرنا چاہ رہی ہے، مطلب کہ سب سے پہلے ان سب کا احتساب ہوگا، اور اس کے بعد جو ہے وہ مطلب یہ اس میں یہ بھی کہہ لیں کہ وہ یہ بھی کہنا چاہ رہے ہیں کہ یہ بھول جائیں کہ یہ جناب ان میں سے کو اگر سزائیں بھگتنے سے پہلے کوئی وزیر اعظم ہوگا یا کوئی اقتدار میں آئے گا، تو انہوں نے کہا یہ الیکشن جو والا معاملہ ہے اب اس کو بھول جائیں، سب سے پہلے یہ سزائیں بھگتیں گے. اس کے بعد جو فوجی جرنیل کو جو فری ہینڈ دیا گیا اس حوالے سے میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں چیزیں. انہوں نے کہا، اب سنیے گا وہ لکھتے ہیں، وہ کہتے ہیں آل آئیز آر آن چیئرمین نیب لیفٹیننٹ جنرل ریٹائر نذیر احمد بٹ. ٹھیک ہے، اور انہوں نے کہا کہ اب ڈیفینیٹلی جو آپ کو پتا ہے کہ چیئرمین نیب لگائے گئے، اس کی وجہ بھی بتاتے ہیں ابھی آگے. وہ کہتے ہیں کہ تو دا پی ڈی ایم انڈر شہباز شریف گورنمنٹ ہیڈ میڈ نیب ٹوتھلیس آرگنائزیشن. مطلب انہوں نے کہا کہ یہ جو شہباز شریف کے انڈر نیب تھی اس کو تو انہوں نے باندھ کے رکھ دیا تھا، وہ اپنے کنٹرول میں کی ہوئی تھی. لیکن انہوں نے کہا سم ون بیک ان مارچ، انہوں نے کہا کہ مارچ میں جو ہے وہ کسی نے جو ہے وہ بتایا کہ دس ایئر نیو ڈیٹ چیئرمین نیب واز گوئنگ ٹو بی ون آف دا موسٹ امپورٹنٹ آفیشلز لیٹر دس ایئر. ٹھیک ہے، اور انہوں نے کہا کہ ہینس لیفٹیننٹ جنرل نذیر بٹ ول نو ہولڈ دا فورٹ آف نیب ان دا نیشن نیوسٹ کمپین انگیسٹ میگا کرپشن. کہ اب جو ہے وہ تمام کنٹرول فرنٹ پہ آ کے جو ہے وہ لیفٹیننٹ جنرل نذیر احمد جو ہیں وہ جناب اس کا، اور نیشن، ریاست، قوم کے لیے جو ہے وہ اس کے لیے جو ہے وہ فرنٹ پہ آ کے تمام چیزیں، یہ جو کرپشن کے کیسز ہیں ان کو ختم کرنے کے لیے اپنا رول پلے کریں گے. اس کے بعد انہوں نے کہا بٹ ہیز پریویسلی سروڈ ایز پاکستان ملٹریز اٹیچ ٹو دا یو ایس کور کمانڈر پشاور اینڈ پریزیڈنٹ آف دا نیشنل ڈیفنس یونیورسٹی. تو یہ ناظرین کام اب جو ہے وہ چیئرمین نیب ہیں جن کو کہہ لیں کہ فری ہینڈ دے دیا گیا. اور اس میں یہ بھی میں آپ کو بتاؤں کہ جو کہا جاتا تھا نا پہلے جناب کہ آپ نے جو نیب ترامیم ہے، آپ کو پتا ہے کہ اس میں ایک شک کو بھی کالعدم قرار دیا گیا جس میں نیب کے اوپر ہوتا تھا کہ آپ نے ثابت کرنا ہے. اب اس کو ختم کر دیا گیا ہے. اب نیب نے وہ نہیں ثابت کرنا کہ یہ کرپشن کس نے کی ہے یا نہیں کی، وہ بندے نے خود جو ہے وہ چیزیں لے کر کے آنی ہیں اور خود جو ہے وہ چیزیں بتائے گا کہ یہ معاملات ہیں. تو یہ ناظرین کرام اس حوالے سے جو ہے اہم اپڈیٹ ہے. ہماری اسٹیبلشمنٹ جو کہہ لیں کہ وہ یہ سوچ رہی ہے، یہ اس وقت جو منظرنامہ نظر آ رہا ہے، یہ جو فیصلہ ہے جس میں کہا جا رہا ہے کہ ہماری اسٹیبلشمنٹ آن بورڈ ہے،
کہ اس سب کے اندر جو ہے وہ میرا خیال یہ ہے کہ اب جو کرپشن ہے، آپ کو پتہ ہے کہ جب تک کرپشن ختم نہیں ہوگی معاملات ٹھیک نہیں ہوں گے، تو کرپشن کے خلاف جو ہے وہ کمر کس لی گئی ہے. وہ بڑے بڑے جو مگرمچھ ہیں جنہوں نے قوم کا پیسہ لوٹا ہوا ہے، اب ان کو جو ہے وہ دوبارہ کٹہرے میں لایا جائے گا اور ان سے جو ہے وہ حساب مانگا جائے گا. تو یہ اس وقت صورتحال ہے، اور آپ کو پتہ ہے کہ اس میں بڑے بڑے لوگ بینیفیشریز ہیں. وہ کون ہے اس کی ڈیٹیل میں اپنے پہلے ولاگ میں آپ کو دے چکا ہوں. تو یہ اس وقت ناظرین کرام اس سے جو ہے وہ جسٹس عمر عطا بندیال کے فیصلے سے واضح ہو گیا کہ اب جو پیچھے سے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب آئیں گے، وہ بھی جو ہے وہ اگر آن بورڈ ہے اسٹیبلشمنٹ اس فیصلے میں جس طرح دعوے کیے جا رہے ہیں، تو پھر جسٹس قاضی فائز عیسیٰ بھی ان فیصلوں کے اوپر عمل درآمد کروائیں گے اور کرپشن کے خلاف ہوں گے. تو ان کا بھی ایک بڑا واضح رول اس حوالے سے نظر آتا ہے. تو اگلی ویڈیو میں دوبارہ ملاقات ہوگی. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.